ولادت پرنور امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی مناسبت سے روزہ اطہر مولائے کائنات نجف اشرف عراق سمیت دنیا بھر کی طرح پورے پاکستان میں بھی محافل اور جشن مرتضوی کی فقید المثال تقاریب کا انعقاد، مساجد امام بارگاہوں اور دینی اداروں کو خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا، جشن کی تقریبات میں کیک کاٹے گئے اور قصیدہ خوانی کر کے بارگاہ امام زمانہ علیہ السلام میں تبریک و تہنیت پیش کی گئی۔ جشن مولود کعبہ کی مناسبت سے ملک کے مختلف شہروں سے موصولہ رپورٹس، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ علی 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 انما علی کل کفا علی بادشاہ علی بندگی علی زندگی علی آگہی علی روشنی علی روشنی دل کی منزل پھر کیسا غم کیسی مشکل اس نام کو کرے ورد میرا دل میرا دل سینے میں دل ہے دل میں دھڑکن دھڑکن بولے علی علی سینے میں دل ہے دل میں دھڑکن دھڑکن بولے روزہ اطہر مولائے کائنات امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نجف اشرف عراق میں جشن مولود کعبہ کے موقع پر دنیا بھر سے موالیان حیدر کرار نے شرکت کی۔ روزہ اطہر نجف اشرف پر سجاوٹ اور چراغا نے پورے شہر کو بکائے نور بنایا ہوا تھا۔ مومنین ایک دوسرے کو مبارکبادیں اور تہنیت پیش کر رہے تھے۔ بڑے بڑے پروگرام منعقد کیے گئے اور علماء کرام اور حوزہ علمیہ کے طلاب اور اساتذہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پاکستان میں بھی دنیا بھر کی طرح شیر خدا مولائے کائنات مولود حرم امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا یوم ولادت 13 رجب کو عقیدت و احترام اور مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر مساجد امام بارگاہوں، اولیاء کے مزارات و درگاہوں اور عوامی مقامات پر محافل اور جشن مولود کعبہ کی تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ ہیئت طلبہ اسلامیہ کے زیر اہتمام ازا خانہ معصومہ کم راولپنڈی میں جشن مرتضوی منعقد ہوا، جس سے سید بو علی مہدی، مفتی باسم عباس ظاہری اور سید جونر شاہ مشتی نے خطاب کیا۔ دربار حضرت سخی شاہ پیارا کاظم المشدی راولپنڈی میں جشن مولود کعبہ ماتمی سنگت دربار سخی شاہ پیارا کے زیر اہتمام منعقد ہوا، جس سے علامہ مطلوب حسین تقی، علامہ آصف رضا علوی، ذاکر مرتضیٰ قمبر، شاعر اہل بیت نوید عباس اور دیگر نے خطاب کیا۔ مقررین نے کہا کہ خانہ خدا میں ولادت و شہادت کا منفرد اعزاز شاہ لافتہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے سوا کسی کو حاصل نہ ہو سکا۔ امام بارگاہ قدیم اور دربار شاہ چن چراغ راولپنڈی میں علامہ فراز حیدر، علامہ ذوالفقار نقوی، علامہ آصف رضا علوی اور دیگر نے خطاب کیا۔ مسجد و امام بارگاہ 26 ایریا واک اینڈ کسرے ابو طالب مغل آباد راولپنڈی، امام بارگاہ کسرے زینب پیر گروٹی، انجمن مجاہدین حسینی کے زیر تمام جسول سیدہ میں، امام بارگاہ کسرے سجاد کھنہ کاک میں بھی جشن مرتضوی کی محافل میلاد کا انعقاد کیا گیا۔ سلطان علی، ولسر نیوز، راولپنڈی۔ لاہور میں عالمگیر جشن مرتضوی کے موقع پر شہر بھر میں تمام مساجد اور مامارگاہوں میں جشن سعید کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ علماء و زاکرین اور منقبت خان حضرات نے بارگاہ امام میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ رضا خانہ پانڈو سٹریٹ اسلام پورہ کشن نگر میں پسران سید محمد نقوی کے زیر اہتمام جشن کی تقریب منعقد ہوئی، جس سے ذاکر اسد عباس بی اے، ذاکر علی اور دیگر مقررین نے خطاب کیا۔ احسان جعفری کی رہائش گاہ سلام پورہ لاہور میں جشن کی تقریب سے شاعر اہل بیت علی رضا کاظمی، اعجاز جعفری، پیر ناظم حسین شاہ، نواز بختیاری اور عاصم شمسی نے خطاب کیا۔ حسن کاظمی، ولسر نیوز، لاہور۔ پشاور شہر میں ولادت پرنور مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے موقع پر مساجد و امام بارگاہوں میں چراغا کیا گیا اور تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ امام بارگاہ حسینیہ ہال میں جشن مرتضوی کی مرکزی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس سے علامہ سید قمر حیدر زیدی سمیت ذاکرین اور شعراء کرام نے خطاب کیا۔ مقررین نے شان مرتضیٰ میں گلہائے عقیدت پیش کیے اور والہانہ اظہار محبت و مودت کیا گیا۔ جشن کی تقریب میں کیک بھی کاٹے گئے اور لنگر مولا علی علیہ السلام کا اہتمام کیا گیا۔ امام بارگاہ ماسٹر غلام حیدر پشاور شہر میں بھی جشن پر نور کا اہتمام کیا گیا، جس سے مختلف مقررین نے خطاب کیا۔ ذوالنورین، ولسر نیوز، پشاور۔ صبح ہیبر پختونخوا کے دیگر شہروں کی طرح کوہاٹ سمیت علاقہ بنگش کے درجنوں گاؤں دیہاتوں میں ولادت باسعادت امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی تقریب منعقد ہوئی۔ قومی امام بارگاہ شیرکوٹ علاقہ بنگش میں محفل میلاد مسعود کا اہتمام کیا گیا، جسے ذاکرین اور وائزین نے خطاب کیا۔ اس موقع پر کیک کاٹا اور زبردست قصیدہ خوانی کی گئی۔ اس سے قبل شیرکوٹ میں اشیاء اجر رسالت کی مناسبت سے بھی محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا۔ سجاد علی، ولسر نیوز، کوہاٹ۔ آزاد کشمیر کے مختلف اضلاع میں 13 رجب کی مناسبت سے جشن کی تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ آزاد کشمیر یونیورسٹی مظفرآباد میں اسٹوڈینٹس کے میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس سے یونیورسٹی طلباء اساتذہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مقررین نے سیرت شیر خدا پر روشنی ڈالی۔ امام بارگاہ باب العلم لوئر 76 مظفرآباد میں بھی جشن سعید مولود کعبہ کا اہتمام کیا گیا، جس سے علماء و زاکرین نے خطاب کیا۔ فخر کاظمی، ولسر نیوز، مظفرآباد۔ عالمی ایام مرتضوی کی مناسبت سے ملک بھر کی طرح فیصل آباد میں بھی جشن مولود کعبہ بھرپور انداز میں منایا گیا۔ مختلف بارگاہوں اور مساجد میں جشن مولا امیر کائنات کے سلسلے میں پروگرام منعقد کیے گئے۔ گھروں میں چراغوں اور اس کے علاوہ نظر و نیاز کا اہتمام
انتظام دیکھنے میں آیا۔ افتخار حسین حیدری کے مکان میں نیاز کا بھرپور انتظام کیا گیا جس میں سنی شیعہ حضرات نے جوک در جوک شرکت کی۔ اس کے علاوہ مرکزی بمبرگاہ قصر کاظمیہ دروڑ میں جشن امیر کائنات کی عظیم و شان محفل منعقد ہوئی، جس سے ملک کے نامور علماء و ذاکرین نے خطاب فرمایا اور جناب امیر کائنات کے کردار پر روشنی ڈالی۔ میلاد کے اختتام پر کیک کاٹا گیا۔ ذیشان حیدر، ولاسر نیوز، فیصل آباد۔ ضلع شیخپورہ میں مختلف مقامات پر جشن جوہر امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا انعقاد کیا گیا۔ اس مناسبت سے مرکزی محفل امام بارگاہ قصر شیخ سکینہ سلام اللہ علیہ کے مریدکے میں رانا کار کے زیر اہتمام منعقد ہوئی، جس سے ذاکر اہل بیت سے شفقت محسن کاظمی، ذاکر قاضی وسیم عباس، ذاکر کامران عباس بی، ذاکر آغا مادری حیدری، ذاکر مظہر عباس جعفری اور دیگر علماء کرام و ذاکرین اعظام نے خطاب فرمایا۔ جشن کے بعد خصوصی کیک کاٹا گیا۔ شبی الحسن بٹی، ولاسر نیوز، مرید کیا، ضلع تاندلہ والا شہر میں بھی یوم علی عقید و احترام سے منایا گیا۔ اقبال کالونی کے رہائشی رانا محمد رمضان نے اپنے گھر میں شیر خدا مولا علی کرم اللہ وجہ اللہ کی یوم ولادت با سعادت کے موقع پر کیک کاٹا۔ موالیان حضر کرار نے مولا کائنات کی شان رقص میں قصیدے پڑھے اور آخر پر لنگر تقسیم کیا گیا۔ زہد الحسن رضوی، الاثر ٹی وی، تاندلہ والا۔ پورے عالم اسلام کی طرح آزاد کشمیر کے ضلع باغ میں بھی قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کے حکم پر عالمی ایام مرتضوی مذہبی شان و شوکت سے منایا گیا۔ پہلے مرحلے میں انجمن جعفریہ اور جسٹ باغ کے زیر اہتمام مرکزی امام بارگاہ باغ میں جشن ظہور حجت اللہ مولا علی علیہ السلام کا انعقاد کیا گیا، جس سے مقامی واعظین و ذاکرین کے علاوہ پاکستان کے معروف ذاکر ذاکریہ علیہ وید سید شیر شاہ بہاری، پی این ایف جے آزاد کشمیر کے سیکرٹری جنرل، خطیب ولایت سید عمران سبزواری، خطیب مسجد آسانہ شری باغ علامہ اقبال حسین ساجدی، کمانڈر مختار فورس آزاد جموں کشمیر صغیر الحسن انصاری، اشرف بانڈے، خواجہ نجم الحسنین، سید فراز کاظمی، سید امیر علی رضوی وادیگر نے خطاب کیا اور آخر میں 120 پاؤنڈ کیک کاٹا گیا۔ اسی طرح ٹی این ایف جے کے مرکزی رہنما سید جرار حسین موسوی سالار مرکزی معتمی سنگت اسیران شام باغ کی رہائش گاہ پر جشن امیر المومنین علیہ السلام کا اہتمام کیا گیا، جسے مقامی ذاکرین کے علاوہ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ نم سیدان کے صدر علی باسر سادکی صاحب ودیگر نے خطاب کیا۔ بعد ازاں جلوس جشن مولود کعبہ برآمد ہوا، جو اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا بیٹھک بابا محمد شاہ سرکار مامیا کالونی میں اختتام پذیر ہوا۔ سید سلمان علی دائم، ولا سر نیوز، باغ آزاد کشمیر۔ ملک کے دوسرے شہروں کی طرح تحصیل شکر ضلع ناراول میں بھی 13 رجب کے حوالے سے جشن علی بڑے عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ شہر دین پور امام بارگاہ میں جشن علی کا انعقاد کیا گیا، جس میں ذاکر الطاف حسین بشتی، منا ذاکر غلام عباس پتو کی نشان علی بیان کی۔ اختتام جشن پر مولا علی علیہ السلام کا کیک کاٹا گیا اور لنگر علی مومنین میں تقسیم کیا گیا۔ عمران عارف، والاسر ٹی وی، تحصیل شکرگڑھ، ضلع ناروال۔ جس نے مولود کعبہ کی مناسبت سے عظیم الشان محفل میلاد مرکزی امام بارگاہ کھاریاں میں منعقد ہوئی، جس سے دیگر مقررین کے علاوہ علامہ اظہر عباس حیدری، علامہ سید ذوالفقار حیدر نقوی نے خطاب کیا۔ اس موقع پر زبردست قصیدہ خوانی کی گئی اور بارگاہ ولایت و امامت میں عقیدت کے پھول پیش کیے گئے۔ مرید جعفری، والاسر نیوز، کھاریاں۔ اس سال